نحمد ونصلي على رسول الكريم. قال الله تعالى في كلامه الكريم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. یس قرآن آیت میں تلاوت کر اللہ تعالیٰ آز من دہشت وری یہ کت ونان مسلمان کیا مسلمانو تھی کرو اتحاد وادس میں گو تھی کرو تھاپت رزی جمع اکوٹ ولا تفرقو پان میں تھو فتنہ فساد کہین اس ونکن یہ ٹائم یہ ٹائم نفاق ٹائم کی وچ مسلمان سپر ونکن زاگان اس پٹ مکر کاو تو گانٹ زاگان اس پٹ مسلمان زاگان ٹکا بوٹی کرنے خاطر غیر اقوام تو یہند روٹ کرنے خاطر یہند مقابل کرنے خاطر مسلمان ونکن صرف ضرورت اتحاد ونکن مسئلہ کی فساد تفرق تلنے گنجائش کی اس پہ میں پن طریقہ مجھے پن طریقہ انشاءاللہ میں کہ ستو وری پنہ من جمعہ ورزا والین میون چھ طریقہ ابتدا پہ یہ رودمت کیا مجھ پڑھ تس سکولس اندر یس ون سر سید ثانی جناب سید علی شاہ بخاری علیہ رحمہ یم زن بیرو مذہل حق آئی کو مجھے تری پورمت تو مجھے برابر سوئی طریقہ اس تم جنتین سوس اس مول اس تم طریقہ اختیار کورم تو اتحاد سوشیت ان شاء اللہ یت مزن چلان تھی کر پان ون کور مناظر تھی وچمت یہ سی مسلک نماز پڑھان حنفی شیفی حملی مالکی تمام تھی کورمت نظار امیک تو یہ نفاق ان شاء اللہ الرحمن کی تو چھن تو ضرورت نفاق کہین کی پیری قبل تم آز من ست ہت وری دن کیا کر پانچن دہن تو کہن یم یت لٹ وقشن کرت وقشن کو فرا کورس سری سمان اکسی رج لمحن تیل کیا ماضر ہے کہن گاؤ کہن گاؤ راو گو نفاق وتن قومس یہ گوس نفاق وتن کہین شیعہ سنی فساد گوس نہ وتن کہین حنفی شیفی حملی ملکی یہ گوس وتن فساد کہین مگر یہ ضرورت یہ فساد سنز ضرورت کمن قومن تم غیر قومن ضرورت یہ کھٹکان اچھن من غرض یہ قوم نوز بلّہ خاکم بجان یہ گوس گھن نیس نابود یت رچ اللہ تعالیٰ یت قومس مسلمان اللہ تعالیٰ پانے رچ سہ پانے رچ ان شاء اللہ مستان بہت سارے لکن یہ دعوت یہ کر گزارش پہ مولانا صاحب زن جمعہ پٹان خطبہ جمعہ خطبہ امن پر تم کر گزارش کہ سی دتو اخی آواز کہ مسلمانو اس گئی مند سے پریشان حال اچھا تک پروسسی کھانے گمت الگ الگ اچھے مسجد تہ الگ مے وون امہ برہ تک دہس اکس میٹنگ اندر یہ مرتچ میٹنگ گئی مے وون تھی کتنا اخم تھی ویسے بور گور مسجد پتھر بور ول تک پتھر کیا سا اہل حدیث مسجد الگ حنفی الگ شی مسجد الگ مسلمان مسجد کس تیل تھی کتو صرف مسجد نا یہ سا گئی جامع مسجد یہ نا جامع مسجد ارزال تھی نا جامع مسجد تھی نا جامع مسجد ریار بیرو دس اینڈ دیٹ تھی تمہیں جامع مسجد یہ سا گئی اہل حدیث مسجد یہ سا گئی حنفی مسجد یہ سا گئی شیفی یہ سا گئی شی مسجد مسلمان کہاں جائے گی تھی تھو مسجد ناؤ مسجد اس پڑھو سری نماز اکسی مسجد مز نو پرابلم ایٹا سر شی ستن سنی ستن اکوٹ پڑھو اس نماز تو کھا پرابلم کھا تفرق چھ یہ مین دعوت یہ مے ون یہ کر گزارش تم لوکن تہ تو آگ صاحب ماشاء اللہ اس سر ونکن موجود تو یہ دت یہ دعوت توے کر دعوت کیا مے رلو امس سر مزاج کہ مے باسے ہم خیال باسے مے کیا تفرق اس مول تل سہ نفرت زبردست کھران اس تفرق تل کی قرآن ول فتن تو اشد من القتل قتل کھت تھوت گو فتن اگر نفر مارو مور مگر یل فتن تلو وتھ قومس گو نفاق پود یہ گئی حنفی شیفی حملی اس غیر قوم آس تمس پسند یہ سون فتن توے منگو رب سی سان رب کی اقبال صاحب دپان دپان شعر ونان دپان ایک ہوں مسلم حرم کی پاس بندی کے لیے نیل کے ساحل سے تفا کے کاشگر بے جا دپان فتنس پر فتنس پر فتنس پر دپان شجر ہے پھر آرائی شجر ہے پھر آرائی تعصب ہے سمر اس کا یہ وہ پھل ہے جو جنت سے نکلواتا ہے آدم کو یہ وہ پھل ہے جو جنت سے نکلواتا ہے آدم کو کیا سبق دیتا ہے پرانے پنو بزرگن دین اس اتحاد سبق پیری کن تنا یہ اقبال صاحب تنا یہ قرآن تنا یہ بہرحال اس پانے ملی اتحاد کر شیعہ سنی فساد کرو ختم ان شاء اللہ شی روز شیعہ سنی روز سنی تھی رلو نا کہیں رلو رلو گو اس پہ اتحاد کرو مسئلہ تو پن پن شی گو شی سنی کیا گو
ہن پھر ہم مولکی کو مولکی مگر اتحاد چو انما المومن اخوتن فصل بین اخوائکم وتقن لالکم ترحمون مسلمانو بار چھو پان مگر لڑائی فتن فساد مطلب تناز ایک وقت پوری نماز ایک وقت رلیو وما علینا الا البلاغ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ